लूका की इंजील उसकी 17वां बाब और उसकी 12वीं आयत से लेके 19वीं आयत तक पढ़ते हैं तो उसमें 10 कोड़ियों की मिसाल है। और यहाँ जिक्र यूँ है, पूरा हवाला तो बाद में हम देख लेंगे, लेकिन इसका क्योंकि कहानी सब ये हकीकत है, एक वाक़या है, सबको पता है। खुदावंद यीशु मसीह एक गांव से गुजर रहे हैं और वहाँ पर उसको 10 कोड़े मिलते हैं, लेकिन लफ्ज़ यहाँ दूर का एक है कि खुदावंद यीशु मसीह उनसे भी दूर है, तो वो दूर से उसको आवाज़ देते हैं। आवाज़ क्या देते हैं? ऐ यीशु, ऐ साहिब, हम पर रहम कर। जो शख्स बीमार है, जो शख्स मुश्किल में है, जो शख्स मुसीबत में है, वो जब तक खुदावंद यीशु मसीह को पुकारता नहीं तब तक वो अपने इन बीमारियों से, इन मसाइब से वो छुटकारा हासिल नहीं करता। तो खुदावंद यीशु मसीह ने भी देर नहीं लगाई, वो अभी दूर हैं, वो आवाज़ आई है और खुदावंद यीशु मसीह ने वहीं से उनको कहा कि अपने ताईं जाके काहिनों को दिखा दो। खुदावंद यीशु मसीह का हुक्म, उनका ईमान। लेकिन बहुत बड़ी जमात होती है, जब हम पैगाम दे रहे होते हैं तो मैसेज सबके लिए होता है। जब शिफा के लिए दुआ होती है तो दुआ सबके लिए होती है। काफ़ी लोग हैं जो बीमारियों को लेकर वहाँ बैठे होते हैं, कुछ खुदरू गिरफ्तार भी होंगे, कुछ दूसरे अपने घरों के मसाइल लेकर बैठे होंगे। लेकिन यहाँ सोचने की बात यह है कि ये 10 कोड़ी हैं और खुदावंद ने उन्हें कहा कि जाओ अपने ताई जाके काहिनों को दिखाओ। और लिखा है कि वो पाक साफ हो गए। क्या है? लिखा है कि वो पाक साफ हो गए, लेकिन जब वो चलने लगे, जब वो काहिनों की तरफ जाते जाते एक शख्स बीच में से रुक कर वो वापस आता है और फिर वो खुदावंद यीशु मसीह को खुदावंद यीशु मसीह के पास आता है और बुलंद आवाज से तमजीद करने लगता है, खुदावंद की तमजीद करने लगता है, उसकी तारीफ करने लगता है, क्योंकि उसने इस बात को महसूस कर लिया था कि वो साफ हो गया, वो पाक हो गया। जब तक दुआ करने वाला दुआ करता है और जो बीमार है, जब तक वो अपने अंदर से महसूस ना करे कि मैं ठीक हो गया हूँ, तब तक वो शिफा जारी रहती है। और अगर वो ये कहे कि मैं बिल्कुल ठीक हो गया हूँ, तो उस वक्त मोजा हो जाता है। तो खुदावंद ने उन्हें कहा कि वो 9 कहाँ है, लेकिन वो अपना जिम्मेदार था। उसने अपनी गवाही दी कि मैं पाक साफ हो गया हूँ, मेरा कोड जाता रहा है, मेरी बीमारी जाती रही है। इसी तरह जब हम गुनाहों का इकरार करते हैं तो हमें इस बात का यकीन होना चाहिए कि हम तौबा की तरफ कदम बढ़ा चुके, खुदावंद ने हमारी दुआ सुन ली, हमारे गुनाह मुआफ़ कर दिए, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि वो हमें सारे, उसका खून हमें सारे गुनाहों से पाक करने में सच्चा और आदिल है। और वो जिसने शिफा पाई वो सामरी था, जबकि सामरी और यहूदियों में कोई बैठक नहीं थी। हम सामरी औरत की भी मिसाल देखते हैं तो वो भी कहती है कि तो यहूदी होकर मुझसे पानी क्यों मांगता है। लेकिन जिसने ये शिफा पाई, ये भी सामरी है और खुदावंद के पास वापस आया और उसकी तमजीद करने लगा। यशाया नबी की किताब उसके 53 बाब और 5वीं आयत में लिखा है, हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और उसके मार खाने से हमने शिफा पाई। ये बहुत बड़ी बात है। हमें इस बात का एतकाद होना चाहिए, यकीन होना चाहिए
کہ خداوند یسوع مسیح نے آسمان چھوڑا اور ہمارے لیے یہ زمین اس نے قبول کی، یہاں پلا بڑھا، اور جب تک اس کا وقت نہ آیا وہ سب کے ساتھ ملتا رہا، کلام سناتا رہا، معجزات کرتا رہا، شفا دیتا رہا، بدرو گرفتاروں کو آزاد کرتا رہا۔ اور یہی بات جاتے جاتے اس نے کہا کہ میں جاتے تمہیں مددگار دیے جاتا ہوں، تم مجھ سے بڑے کام کرو گے۔ اور یہ چیز خداوند یسوع مسیح نے پھر آگے اپنے شاگردوں میں بھی منتقل کی۔ یعقوب کا خط اس کے 5ویں باب اور اس کی 16ویں آیت میں لکھا ہے، پس آپس میں مل کر، پھر آگے لکھا ہے کہ مل کر دعا کرو، اور راست باز کی دعا کے اثر سے بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ یہاں کیا ہے کہ راست باز کی دعا سے بہت کچھ ہو سکتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ سب سے پہلے تو ہمیں راست باز ہونے کی ضرورت ہے، ہمیں پاک ہونے کی ضرورت ہے، ہمیں خداوند کو قبول کرنے کی ضرورت ہے، اپنے گناہوں سے دور رہنے کی ضرورت ہے۔ تب جب ہم پاک ہوں گے تو پاک روح ہمیں ملے گا، اور وہی قوت ان تمام بیماریوں سے، وہ اختیار ہمیں ملے گا کہ ہم ان بیماریوں کو ڈانٹیں، بدروحوں کو ڈانٹیں، اور جو بھی مصائب ہیں ان کو ڈانٹیں اور دور ہو جائیں گے۔ نمبر 2 ہے معجزہ، اور معجزہ کا مطلب ہے عاجز کر دینے والا، کیونکہ جب کسی کے ساتھ کوئی معجزہ ہو، کسی بڑی بیماری میں ہو، تو اس کو حلیم ہو جانا چاہیے۔ وہ کام جو انسانی طاقت سے باہر ہو، معجزہ کا مطلب ہے کہ وہ کام جو انسانی طاقت سے باہر ہو، قانون قدرت سے بڑھ کر واقعہ، یعنی کرشمہ یا انوکھی بات، حیرت میں ڈال دینے والی بات، یہ معجزہ ہے۔ اور ہم یوحنا کی انجیل 2 باب اور اس کی 11ویں آیت میں دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے وہاں ایک پہلا معجزہ کیا۔ جب وہ پہلا معجزہ کیا تو لوگ حیران ہو گئے۔ اس معجزے نے لوگوں کو حیرت میں ڈال دیا، کیونکہ وہ ایک ایسا کرشمہ تھا جو انسانی سوچ سے بالا تر تھا۔ کیونکہ ایک پروگرام ہے، ایک دعوت ہے، اس میں ان کی ماں ختم ہو گئی، اور اس کی ماں نے کہا کہ یہ ماں ان کی ختم ہو گئی ہے، معجزہ دکھا دو۔ اس نے کہا صرف پانی بھر، اور پھر اس نے کہا کہ یہ بات، یہ معجزہ ہے۔ ایک پانی کی لذت تبدیل ہو جائے، ایک انسان بیمار تندرست ہو جائے، ایک اپاہج چلنے لگ جائے، ایک اندھا آنکھیں اس کو مل جائیں اور وہ دیکھنے لگ جائے، اور گنگے اور بہرے سننے لگ جائیں، یہ معجزہ ہے۔ تو ہمیں شفا میں اور معجزے میں فرق نظر آنا چاہیے۔ شفا کے لیے بھی تمجید ہے اور معجزے کے لیے بھی تمجید ہے، اس کی تعریف اسی کے نام کے لیے، اور وہی سب کو آزادی بخشتا ہے۔ بدروحوں پر اختیار، لوکا کی انجیل اس کا 9واں باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، پھر اس نے ان 12 کو بلا کر انہیں سب بدروحوں پر اور بیماریوں کو دور کرنے کے لیے قدرت اور اختیار بخشا۔ یہ ایسے لگتا ہے جیسے کہ نہ بیماری، نہ مشکل، نہ بدروحوں سے آزادی، اختیار کے بغیر یہ نہیں جا سکتے، اور اختیار سارا خداوند یسوع مسیح کا ہے۔ جیسا یہ لکھا ہے کہ خدا کے وسیلہ سے ساری چیزیں پیدا ہوئیں، پھر یوحنا کی انجیل میں یہ لکھا کہ یسوع مسیح کی وسیلہ سے ساری چیزیں پیدا ہوئیں، اور پھر وہ یہ کہتا ہے کہ اپنے شاگردوں کو کہ
बदरूहों पर इख्तियार मैं दूंगा, बीमारियों पर इख्तियार मैं दूंगा, और ऐसी कुदरत दूंगा जिसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। बदरूह का मतलब होता है भूत प्रेत या चुड़ैल वगैरह, और भूत प्रेत का मतलब है खबीस रूह, द्यो, जिन, गौल, छल्लावा। और खबीस का मतलब है नापाक, नजिस, पलीद, गंदा या बुरी रूह। और चुड़ैल का मतलब है डायन, भूतनी, बदसूरत, हैबतनाक औरत, बदशक्ल वो औरत जिसकी शक्ल डरावनी हो, बेरहम औरत, जादूगरनी, जिसके बारे में कहा जाता है कि आंखों ही आंखों में वो कलेजा खा जाती है, ये बदरू। और लूका की अंजील उसका 10वां बाब और उसकी 17वीं आयत में अगर हम पढ़ते हैं तो लिखा है, वो 70 खुश होकर फिर आए और कहने लगे, ऐ खुदावंद तेरे नाम से बदरूहें भी हमारे ताबे हैं। हमने लूका अगर 10वां बाब उसकी पहली आयत पढ़े तो वहां ये लिखा है कि फिर उसने 12 को बुलाकर, जो शागिर्द हैं 12, उनका जिक्र है। और लूका 10वां बाब और 17वीं आयत में 70 और आदमियों का जिक्र है, उसके और शागिर्दों का जिक्र है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो 12 शागिर्द हैं और 70 ये हैं, तो उसके 82 शागिर्द हो गए। और उसने 2-2 को करके भेजा कि जाएं, और उनको ये इख्तियार दिया कि बदरूहों पर भी इख्तियार रखो, बीमारियों पर भी इख्तियार रखो, उन पर भी कुदरत रखो कि जो इंसान की सोच से दूर की चीजें। और जब वो गए तो लोगों को शिफा मिली, लोगों को बरकत मिली, बदरूह गिरफ्तार जो है वो आज़ाद हुए। और फिर लिखा है कि वो यीशु के पास आए और उन्हें फिर आके खुशी का इजहार किया कि जो इख्तियार तूने हमें दिया वो हमने इस्तेमाल किया, और रूहें भी हमारे ताबे हो गई कि हमने उनको कहा कि निकल जाओ तो वो निकल गई, बीमारियों से कहा कि दूर हो जाओ वो दूर हो गई, और लोग आज़ाद होकर खुदावंद तेरी तमजीद करने लगे। ये उसने इख्तियार दिया अपने शागिर्दों को। और आज भी वो सिलसिला ये चल रहा है कि खुदावंद आज के जो शागिर्द चुनता है, आज के जो मुक़द्दसीन मुकर्रर करता है, आज के जो मुबश्शिरीन को मुकर्रर करता है, तो फिर वो ये इख्तियार देता है। जिसको वो इख्तियार दे उसको चाहिए कि वो उस इख्तियार को बरकरार रखे। और बरकरार इसी सूरत में हो सकता है कि वो अपनी ज़िंदगी में गुनाह को वापस आने लगे, अपने दिल को पाक रखे, अपने उस पाकरू को जो खुदा ने पाकरू का मसा दिया है उसको अपने ऊपर तारी रखे। और तारी यूं ही रह सकता है कि हम खुदा यीशु मसीह के अहकाम को मानें। इमसाल अमाल की किताब उसके 19वें बाब में एक जिक्र आता है कि जादूगर हैं, वो बदरूहों को निकालने की कोशिश करते हैं। और जिस घर में वो आए हैं, एक शख्स बदरूह में गिरफ्तार, और उसने सुना, उन्होंने ये सुना कि पौलुस कहता है कि यीशु के मसीह के नाम से निकलो, तो वो निकल जाती हैं, लोग आज़ाद हो जाते हैं। और लोग जोक कर जोक पौलुस के पास आने लगे। इनका कारोबार ठप हो गया क्योंकि ये जादूगर थे और ये जादूगरी के वसीला से निकालते। लेकिन हुआ क्या कि जब उस घर में आए तो उन्होंने ये कहा
کہ جس کا نام پولوس لے کر تمہیں نکالتا ہے، میں بھی اسی کا نام لے کر تمہیں ہم تمہیں نکالتے ہیں۔ اب بدرو کیا کہتی ہے کہ ہم پولوس کو بھی جانتے ہیں، ہم یسوع کو بھی جانتے ہیں، لیکن تم کون ہو؟ کیونکہ ان کا دور دور تک خداوند یسوع مسیح سے کوئی واسطہ نہیں تھا۔ وہ جو اختیار خداوند یسوع مسیح نے دیا وہ ان کے پاس نہیں تھا، اور وہ بے اختیارے اس اختیار کو استعمال کرتے ہیں۔ تو لکھا ہے کہ بدروحوں نے ان کو مارا اور وہ ننگے بھاگے وہاں سے۔ جب ہم اس کام کے لیے جائیں، جب ہم کسی بیمار کے لیے دعا کریں، تو سب سے پہلے اپنے آپ کو خداوند کے سپرد کریں۔ ہمیں یہ کرنا چاہیے، اس کی قوت کو مانگنا چاہیے، اس کے اختیار کو مانگنا چاہیے پوری تیاری کے ساتھ۔ جیسے فوج جاتی ہے، اس کو پورے اختیار ہوتا ہے کہ وہ اپنے اپنے کمانڈر کا انتظار کرتے ہیں کہ کب وہ کہے اور ہم گولی چلائیں، کب وہ کہے اور ہم دشمن پر حملہ کریں۔ تو ہمیں بھی اپنے کمانڈر کی بات کو ماننا ہے۔ اختیار اس کے ہاتھ میں، اختیار اس نے دیا ہے، اور ہم بغیر اس کے جائیں گے تو ہم بھی اسی طرح مار کھائیں۔ لیکن جب خداوند ہمیں طاقت دیتا ہے، قوت دیتا ہے، وہ ہمیں قوت کا لباس جب دیتا ہے، تو ہمارے سامنے کتنی بڑی بھی بدرو کیوں نہ ہو، کتنی بڑی بھی بیماری کیوں نہ ہو، جب ہم پورے اختیار کے ساتھ اسے ڈانٹتے ہیں تو وہ نکل بھاگتے ہیں۔ جب ان کو پاکرو کی لپیٹ میں دے دیتے ہیں، اس آگ میں دے دیتے ہیں، تو وہ جل کر راکھ ہو جاتے ہیں۔ پھر ہمیں خداوند یسوع مسیح کے پاس جانا چاہیے کہ خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے ہمیں وہ قوت دی، وہ اختیار دیا، اور وہ ہمارے تابع ہو گئے۔ ہم تیری شکر گزاری کریں۔ میرے عزیزو، اسی طرح 16ویں آیت میں یہ لکھا ہے جو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ وہ وہاں سے ننگے بھاگے۔ تو آج ہم اپنے آپ کو اس بات کے لیے تیار کریں۔ ہم شفا لینا چاہتے ہیں یا شفا دینا چاہتے ہیں؟ ہم آزاد ہونا چاہتے ہیں یا آزاد کرنا چاہتے ہیں؟ دونوں کام۔ ہم سب سے پہلے اپنے اپنی زندگی میں جھانکیں، اگر کہیں کمی ہے، کمزوری ہے، تو اپنے گناہوں کا اقرار کریں۔ اور جب ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے، توبہ کریں گے، تو خداوند یسوع مسیح ہمیں تھام لے گا، اور اسی وقت آسمان پر فرشتگان خوشی منائیں گے۔ اور پھر جب ہم اس کا شکر کریں گے کہ خداوند تو نے اپنے لہو سے ہمیں پاک اور صاف کیا ہے، تو باقی اختیارات بھی وہ ہمیں دینا شروع کر دے۔ آج ہم اس خاندانی طور پر جو بیٹھے ہیں، امن کے لیے شکر کرتے ہیں کہ خدا نے اسے صحت و تندرستی دی ہے، سلامتی دی ہے، اور ہم سب کے لیے بھی شکر کرتے ہیں کہ ہم سب مل کر اس کے لیے دعا کرتے ہیں، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس نے ہمیں وہ اختیار دیا ہے، اور ہم پورے اختیار کے ساتھ آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اس سے ابلیس کا مقابلہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ بھی قوت رکھتا ہے، لیکن خدا یسوع مسیح کی قوت کے آگے وہ ہمیشہ شرمندہ ہوا ہے، اور ہمیشہ شرمندہ رہے گا، اور ہمیشہ فتح خدا یسوع مسیح کے نام کی ہوگی۔ ہم خدا یسوع مسیح کا شکر کریں کہ خدا نے ہمیں یہ کلام دیا کہ ہم شفا کو مانگیں، ہم معجزے کو مانگیں، ہم وہ اختیار مانگیں جس سے بدروہیں جل کر راکھ ہو جائیں، آزاد ہو جائیں۔ بندہ جس کے لیے بھی دعا کریں، اور وہ دینے کے لیے ہمیشہ اپنے ہاتھ پھیلائے کھڑا ہے، وہ ہمیں برکتوں پر برکتیں دیے چلا جاتا ہے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ آمین۔